بہاولپور جنوبی پنجاب کا اہم ترین شہر ہے، یہاں کی اکثریت زراعت کے پیشے سے اپنا روزگار کماتی ہے۔ بہاولپور ضلع میں 7 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبے پر گندم کاشت کی جاتی ہے۔ بہاولپور میں گندم کی کٹائی کا سیزن شروع ہو چکا ہے، کھیتوں کھلیانوں میں لہلیاتی فصلیں پک چکی ہیں۔ کسان کی نظر اس وقت گندم کے نرخ پر ہے۔ مہنگی کھادیں، زرعی ادویات اور مہنگے پانی کی بدولت پکنے والی فصل کسان کو عرصہ دراز سے مشکلات میں ڈالے ہوئے ہے۔ پانی مہنگا ہے، کھاد مہنگی ہے، پانی ملتا نہیں ہے، غریب آدمی ہے، اتنا خرچہ ہوتا نہیں ہے ہمارے پاس، مہنگا دور ہے، حکومت ہمارے سے یہ خریدے۔ حکومت پنجاب نے 40 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریدنے کا ہدف مقرر کیا ہے اور سرکاری ریٹ 1300 روپے فی من مقرر کیا ہے، لیکن حکومتی پالیسیوں اور اقربا پروری کے ناسور کی وجہ سے چھوٹا کاشتکار اپنی فصل بیوپاری کو 1000 روپے فی من بیچنے پر مجبور ہے۔ سارا سال محنت کرتے ہیں، جب خریدنے کا وقت آتا ہے تو یہ باردانے وغیرہ نہیں ملتا، ہمیں بیوپاریوں کو دینا پڑتا ہے۔ گورنمنٹ کوئی تعاون نہیں کرنی باردانے کے بارے میں، اس لیے مجبوراً ہم لوگوں کو گندم 200 کم ریٹ پہ دینی پڑ رہی ہے۔ چھوٹے کسان کو خوشحال کرنے کے لیے حکومتی دعوے تو بڑھ چڑھ کر کیے جاتے ہیں، کیا ان دعووں کو کبھی عملی جامہ بھی پہنایا جائے گا جس سے ایک چھوٹے کاشتکار کی حالت زار بدل سکے؟ کیمرامین وسیم علی کے ساتھ چودھری سلیم، ARY نیوز، بہاولپور۔